اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله نحمده، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محترم ومعزز سامعین، بزرگو، دوستو اور عزیزو، حج کا موسم ہے، حج کی چرچے ہیں، حج کی گفتگو ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے. حج اللہ کی عبادت ہے اور ایک عاشقانہ فعل ہے، محبوبانہ عاشقانہ عمل ہے، تو اس کو اسی محبت سے کرنا چاہیے. عاشقانہ فعل جو ہے، عشق والے جیسے عمل کرتے ہیں اس طرح ہی کرنا چاہیے. اور عشق کس سے ہے؟ اللہ سے. اللہ کے عشق اور محبت میں حج ہوتا ہے، اور اللہ کی محبت سب محبتوں سے اوپر ہوتی ہے. سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. کچھ لوگ اللہ کے سوا معبود بنا رکھتے ہیں اور ان سے ایسے محبت کرتے ہیں جیسا کہ اللہ سے کرنا چاہیے. پھر خود فرمایا، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہیں وہ سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرتے ہیں. دیگر محبتوں کی نفی نہیں ہے، کیونکہ محبت کے بغیر تو کوئی کام ہوتا ہی نہیں. سب کی حدود ہے، ہر چیز کی حد ہے، تو محبت کی بھی ایک حد ہے. لا محدود محبت صرف اللہ سے کرنی ہے. سب سے زیادہ محبت اللہ سے ہونا چاہیے. پھر اللہ تعالیٰ بڑے شفیق ہے، مہربان ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سب سے زیادہ محبت ایمان والے جب مجھ سے رکھتے ہیں تو میں اسے انہیں راستہ بتاتا ہوں، اگر وہ راستہ لے لیں تو پھر
اپنے اس دعوے میں سچے بھی ہوں گے پھر محب کے بجائے محبوب بھی بن جائیں عاشق کے بجائے معشوق بن جائیں یا اللہ صاحب یہ بڑا بہترین نسخہ آپ بتا رہے ہیں سورہ آل عمران میں ارشاد باری ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اے میرے محبوب ان لوگوں سے کہیں اپنی امت سے کہیں جس طرح تمہارا دعویٰ ہے کہ ہم اللہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں اگر واقعی اس میں تم سچے ہو اللہ کی محبت میں سچے ہو تو پھر فتبعونی میں نے اپنا ایک نمائندہ بھیجا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اتباع کرو ان کے پیچھے چلو یہ محبت اللہ کی محبت ہے اس کے تقاضے بھی بڑے اونچے ہیں اس کے حدود بھی بڑے سخت ہیں یہ عام محبت نہیں تو اس واسطے ایک راہ بتائی اللہ کی محبت اگر تمہیں چاہیے تو اللہ کے محبوب کی اطاعت کرو فتبعونی ان کو کہو میری یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کریں اتباع کریں اتباع میں بہت کچھ آتا ہے وہ اس وقت موضوع نہیں ہر کام میں دین کے پانچ شعبے ہیں پانچوں شعبوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کریں عقائد اخلاق عبادات معاملات معاشرات یہ پانچ شعبے ہیں دین کے ان پانچوں شعبوں میں اللہ کے رسول کی اتباع کرنی عقائد وہ رکھیں جو اللہ کے رسول نے بتائے اخلاق وہ رکھیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے اور آپ نے بتائے عبادات وہ کریں جو اللہ کے رسول نے بتائی اور کر کے دکھائی معاملات لوگوں کے ساتھ بھی ایسے رکھیں جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اور پران سے معاملات رکھے اور معاشرت زندگی گزارنے کے جو اصول طریقے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نظر آتے ہیں ویسے تم زندگی بھی گزارو اس میں اتباع کرو یا اللہ ہم اتباع کریں تو پھر کیا ہوگا فرمایا یحببکم اللہ پھر اللہ تم سے محبت کرے گا کیا شان ہوگی پھر اللہ تم سے محبت کرے گا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے گناہ بھی معاف کر دے گا اس سے پہلے جو تم گناہ کرتے رہے وہ گناہ معاف ہو جائیں گے توبہ کی توفیق دے گا اللہ دیاں اپنے گناہوں پہ رو دھو کے گڑ گڑا کے اللہ سے معافیاں مانگ لوگے تو جو اللہ سے معافی مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتے ہیں دنیا کے بندے نہیں کہ جب غصے میں آ گیا نہیں معاف کرنا بس اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں وہ اللہ کے رسول نے فرمایا التائب من الذنب کما لا ذنب له جس نے گناہ سے توبہ کی اب ایسے ہو گیا گویا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں لوگوں کی نظر تو اس کے پہلے گناہوں پر ہوتی ہے کہ پہلے ایسا تھا ویسا تھا لیکن اس نے تو توبہ کر لی ہے وہ گناہ تو اللہ نے معاف کر دیے اب نیکیوں میں لگا ہوا ہے تم پہلے گناہوں کو دیکھ کر اس سے نفرت نہ کرو اس کی موجودہ حالت کو دیکھ کر اس سے محبت کرو
يغفر لكم ذنوبكم والله غفور الرحيم. کیا ایک اللہ کا رسول فرماتا ہے مجھ سے محبت کرنی ہے تو پھر میں بھی اس کی راہ بتاتا ہوں. اللہ نے فرمایا مجھ سے محبت کرنی ہے تو میرے رسول کی اتباع کرو. وہاں محبت کا لفظ نہیں فرمایا, میرے رسول کی اتباع کرو, میں تم سے محبت کروں گا. اللہ کے رسول نے فرمایا لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والدي وولدي والناس اجمعين. لوگو تم میں سے کوئی آدمی ایماندار نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے باپ اس کے اولاد اور پوری دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ اس کو محبوب نہ ہوں. اس وقت تک وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا. تو مطلب یہ ہے کہ مجھ سے تم محبت کرو. تو کوئی یوں کہا نہیں کرتا کہ بھائی مجھ سے محبت کرو, محبت تو ہو جاتی ہے. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں محبت کرو, یہ ان کی محبت کا تقاضا ہے. نبی علیہ السلام کو ہم سے محبت ہے, وہ فرما رہے ہیں مجھ سے پیار کرو, مجھ سے محبت کرو. محبت جب کرو گے تو کیا ہوگا, اتباع آسان ہو جائے. جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا فتبعونی اتباع کرو, تو مجھ سے جب محبت کرو گے تو پھر اتباع آسان ہو جائے گی, میری بات سمجھنا بھی آسان ہوگی, اس پر عمل کرنا بھی آسان ہو جائے گا. محبت سے بڑے دشوار کام بھی آسانی سے ہو جاتے ہیں. آپ غور کریں, یہ جو سارے سردیوں کا موسم ہے, ایک مزدور آدمی ٹھٹھرتا ہوا باہر جا رہا ہے, سردی ہے, کپڑے بھی اس کے پورے نہیں, مزدوری کرنے چل رہا ہے. کیا وجہ ہوا ہے, سردی ہے. بعض دفعہ بارش بنی ہوئی ہے, بادل بھی ہیں, پھر بھی جا رہا ہے. یہ اس واسطے جا رہا ہے کہ اس کو اپنے بیوی بچوں سے اور اپنی جان سے محبت ہے. کمائے گا تو کچھ کھائے گا اور کھلائے گا, وہ محبت لے جا رہی ہے. اگر ان کے ساتھ محبت نہ ہو تو پھر دیکھتے ہیں دکان پہ کون جاتا ہے, پھر دیکھتے ہیں منڈی میں کون جاتا ہے, پھر دیکھتے ہیں مزدوری کرنے کون جاتا ہے. بوڑھے بوڑھے آدمی کھڑے ہیں دکان پہ صبح سے شام تک کھڑے, کیوں کھڑے؟ کچھ آئے گا پیسہ, بچوں کو دودھ پلانا ہے, اس کی دوائی لینی ہے, کے کپڑے لینے, ان کے لیے گھر بنانا ہے. یہ چیزیں اس کے مد نظر ہوتی ہیں, پیار ہوتا ہے تو پھر یہ کام آسان ہو جاتے ہیں. تو اللہ کے رسول سے جب محبت ہوگی تو اطاعت آسان ہو جائے گی, اور اللہ کے رسول وہی بات بتائیں گے جو اللہ نے خود بتائی ہے کہ کس طریقے پہ چلو گے تو میری محبت ملے گی اور مجھ سے ملے گی اور جنت ملے گی. وہ ہے دین. پھر آدمی دین پر اپنی جان تک قربان کر دیتا ہے, اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. پچھلے جمعہ عرض کیا تھا, ایک واقعہ یاد آ رہا تھا اسی محبت کا اور دین پر قربان ہونے کا. حضرت عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی, چند صحابہ کے ساتھ رومیوں کے نروے میں آگے پکڑے گئے, قید ہو گئے. حسن فتح شکست ہوتی رہتی ہے, کوئی بات نہیں. اب رومی بادشاہ کے دل میں یہ آیا کہ ان کو میں دین سے ہٹا کر اپنے دین پر لا کے دیکھتا ہوں کہ یہ لوگ اپنا دین چھوڑتے ہیں. پہلے ان کو ورغلایا, چھوڑ دیں گے, بادشاہی میں حصہ دیں گے, پتہ نہیں کیا کیا کہا ہوگا, مان جاؤ, عیسائیت میں آ جاؤ, اسلام چھوڑو. میں نے کہا نہیں جناب, ہم سمجھ کے اسلام میں داخل ہوئے ہیں,
اب ہماری جان تو جا سکتی ہے، ہم اسلام سے نکل نہیں سکتے۔ وہ بھی ضد میں آ گیا کہ میں تو ان کو ہٹا کے چھوڑوں گا، تو کہا اس کو بھوکا رکھو، ان کو بھوکا رکھو، کوئی کھانے پینے کی چیز نہ دو۔ کئی دن جب گزر جائیں، بھوک ان پر سخت طاری ہو جائے، پیاس سخت لگے، جان بلب ہو جائیں، تو ان کے مذہب میں بھی ہے اس وقت جان چھڑانے کے لیے حرام بھی کھا سکتے ہیں، جان بچانے کے لیے۔ تو کہا شراب اور خنزیر کا گوشت پکا کر ان کو پیش کر دو کہ بھوک ہے تم کھا لو۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسئلہ تو معلوم ہے کہ اس حالت میں کھانا تو جائز ہے، زیادہ نہیں پیٹ بھر کے کھا سکتے، جان بچانے کے لیے کھانے کا حکم ہے بلکہ، لیکن فرمایا اگر ہم نے کھا لیا تو یہ رومی عیسائی یہ خوش ہوں گے، تالیاں بجائیں گے کہ ہم نے ان کو حرام کھلا دیا، یہ مجبور ہو کے کھا گئے ہیں، اپنے اسلام سے ہٹ گئے۔ فرمایا اٹھا کے لے جاؤ، یہ ہم نہیں کھائیں گے، نہ شراب پیئیں گے، نہ یہ خنزیر کا گوشت کھائیں گے۔ لے گئے، پھر کہا ابھی وقت ہے، آ جاؤ، ہماری بات مان لو، نہیں تو سزا ہوگی۔ کوئی بات نہیں، سزا برداشت کر لیں گے، عارضی سزا ہے، ہمیشہ کی سزا سے تو بچ جائیں گے۔ حکم دیا جی ان کو لے جاؤ اور ان کو تیروں کی بارش کرو ان پر، لیکن ٹانگوں پہ پاؤں پہ ایسی جگہ تیر مارو جو تکلیف تو ہو لیکن مرے نہیں، اذیت دو ان کو، برداشت نہ کر کے پھر مان لیں گے۔ وہ بھی انہوں نے آزمائش کر لی، نہیں مانے، مارو جتنے تیر مار سکتے ہو مارو، چلو بس کرو۔ پھر اور حکم آ گیا، ایک کڑھائی لاؤ، تیل ڈالو، آگ جلاؤ، تیل گرم کرو، جب خوب ابلنے لگے تو پھر ایک ایک کر کے ان کو ڈال دو۔ جب تیل گرم ہو گیا پھر کہا ابھی وقت ہے، مان لو ورنہ یہ گرم تیل اسی میں ڈال دیں گے۔ کہا کوئی بات نہیں، او ہم مذاق نہیں کر رہے، ایک ان کے ساتھی کو پکڑ کے ڈال دیا، بس گرم تیل تھا، اس کے اندر گیا ہی، بس اس کی ہڈیاں الگ اور گوشت الگ ہو گئی۔ یہ بھی دیکھ رہے ہیں، اب حکم آ گیا جی، اس جو بڑا ان کا حضرت عبداللہ بن حذیفہ، اسی کو ہم دین سے ہٹانے کی کوشش کر رہے تھے، یہ نہیں باز آیا تو پھر اس کو بھی ڈالو۔ لے گئے کڑھائی کے قریب، سچے واقعہ حدیث میں واقع ہے، جب کڑھائی کے قریب گئے تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، رو رہے ہیں، بادشاہ بھی دیکھ رہا تھا تماشا، یہ کیا ہوتا ہے، جب دیکھا کہ وہ رو رہا ہے، آنکھوں سے ہم نے شاید نرم ہو گیا، چلو کہ ٹھہر جاؤ، اس کو واپس لاؤ۔ ہاں جی، کیوں رو رہے تھے، ڈر گئے نا؟ نہیں، ڈر نہیں گیا، کہ رو کیوں رہا تھا؟ رو اس واسطے رہا تھا کہ اللہ کی راہ میں قربانی دے رہا ہوں،
ایک جان کی قربانی بھی کوئی قربانی ہوتی ہے. میں چاہتا تھا کہ جتنے جسم کے اندر جسم پر میرے بال ہیں اتنی میری جانیں ہوتی اور سب جانوں کو اللہ کے راہ میں قربان کر دیتا تو مزہ آتا. مجھے تو رونا اس بات پہ آ رہا ہے, میں ڈر تھوڑا رہا تھا. یہ بات سن کر حیران رہ گئے سارے عیسائی بادشاہ سمیت. اچھا اس کے سامنے سب کچھ ہوا ہے, اب بالکل تیار ہے اس کو ڈالنا بھی, پھر بھی نہیں ڈر رہا. اب وہ خود نرم ہو گیا عیسائی بادشاہ, کہتا ہے یار ہم نے تو ٹل لگا لیا تو ہماری بات بھی رکھ لے. اگر تو میرے ماتھے پہ بوسہ دے دے چھوڑ دوں. حضرت نے ذرا سوچا اور سوچنے کے بعد فرمایا یہ مجھے چھوڑ دیں گے, میرے ساتھیوں سمیت باقی ساتھیوں کو بھی چھوڑ دیں گے. انہوں نے کہا سب کو چھوڑ دو. اچھا کوئی بات نہیں, ماتھا چومنا کوئی عبادت نہیں ہے. بچوں کو چوما جاتا بب تو عبادت نہیں ہے جو گناہ ہو. اگر میرے بوسہ دینے سے میرے ساتھیوں کی جان بچتی ہے تو کوئی نہیں, میں بوسہ دے دوں. بوسہ دیا تو بادشاہ نے کہا چھوڑے ان کو واپس جانے دو. اس وقت دور تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت تھی. حضرت عبداللہ بن حذافہ اپنے ساتھیوں کو لے کر مدینہ روانہ ہو گئے. خبر پہنچ گئی, حالات معلوم ہو گئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلان کر دیا, او لوگو عبداللہ بن حذافہ اسلام کا نام بلند کر کے اپنے ساتھیوں کو چھڑوا کر واپس آ رہے ہیں اور اس کی کوئی بات نہیں مانی. بوسہ دینا کوئی اتنی بات نہیں ہے. اس نے بوسہ دے کر اپنے ساتھیوں کو چھڑایا اور اپنے اسلام کی بھی لاج رکھ لی. قطار بن کر کھڑے ہو جانا, جب حضرت عبداللہ بن حذافہ آئے تو سارے باری باری اس کا ماتھا چوم لے. اس کو محبت گئے, یہ ہے دین کی محبت, سنت کی محبت اور اللہ کی محبت. اللہ تعالی نے سچ فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والے سب سے زیادہ محبت مجھ سے کرتے ہیں. یہ سیاسی بزرگ تھے ہمارے, عالم بھی تھے. حضرت ہزاروی, کیا نام ہے, غلام غوث ہزاروی رحمہ اللہ, ایک بیٹا ایک, وہ بیمار ہیں, شدید بیمار ہیں. کتابوں میں واقعہ لکھا ہوا ہے ان کے حالات زندگی میں. کچھ لوگ آئے کہنے لگے فلاں بستی کے اندر قادیانی چھائے ہوئے ہیں اور وہ مسلمانوں کو قادیانی بنا رہے ہیں, آپ تشریف لے چلیں ان کا مقابلہ کریں. جہاں کھڑے تھے وہیں سے چل پڑے, گھر پیغام بھیج دیا کہ میں فلاں جگہ جا رہا ہوں, بیٹا بیمار ہے, اکلوتا بیٹا ہے اور بیماری بھی سخت ہے, مر کے وفات میں ہے وہ. یہ ہے دین کی محبت. چلے گئے, ابھی راستے میں تھے اطلاع مل گئی کہ بیٹا فوت ہو گیا ہے. فرمایا ٹھیک ہے فوت ہو گیا ہے, اللہ کا مال تھا, اللہ کی امانت تھی, اللہ نے واپس کر لی ہے, وہ تو فوت ہو گیا,
میرے جو یہ بیٹے اس بستی کے لوگ جو گمراہ ہو رہے ہیں اسلام سے ہٹ رہے ہیں میں پہلے ان کی طرف جاؤں گا اور گھر والوں سے کہا اس کا کفن دفن کا انتظام کر دو میں آگے جاؤں گا واپس نہیں آ سکتا یہ تو ابھی کی بات ہے ایسے لوگ بھی ہیں محبت کے اس وقت ہیں اب بھی ہیں دین کو ترجیح دینے والے لوگ تو اس واسطے سب سے زیادہ محبت اللہ سے ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ صفت نصیب فرمائے تاکہ ہماری دنیا بھی بنے اور آخر بھی واقول قولی هذا والحمد لله